बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आईना द कल्चर चैनल से मैं हूं आप लोग का एक छोटा सा सोशल वर्कर असगद चीमा। आईना द कल्चर का मकसद ये है मुआशरे की अक्कासी करना। नाज़रीन, आप लोगों ने थंबनेल पर देखा कि मैंने ये घर 6 लाख रुपए में बनाए हैं। 3 मरला घर हैं, 3 मरला से थोड़ा सा ज़्यादा है लेकिन 3 मरला घर हैं। मैंने कुछ टाइम पहले हमारे साथ ये जो बच्चे हैं ये भी आप लोग देख रहे हैं, और हमारा कैमरामैन साहब अंदर आ जाएं तो कैमरामैन साहब आप लोगों को दिखाएंगे कि यहाँ की घर की हालात। ये जो मैंने जो घर बनाए हैं, ये जो डिज़ाइन मैंने बनाए हैं, इसके साथ कमरे के अंदर इसके घर वाली है उसको मैं शो नहीं कर सकता क्योंकि वो भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, खुश हैं कि उन्हों का भी कहना कि उनके लिए जो मैंने ये घर बनाए हैं। बाकी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये जो है ये मैंने इनके लिए किचन बनाए हैं, ये आप लोग देख सकते हैं। और इसके बाद कैमरा में सब आगाज़ वाखला, ये कैमरामैन साहब दाग़ वाखला, ये मैंने इनके लिए ये वॉशरूम बनाए हैं। देखो अखौरशा ये दिखाएं, ये इनके लिए वॉशरूम दिखाएं। मैं वन गो में ये प्रोग्राम करना चाहता हूँ। और साथ मैंने कुछ अर्सा जो पहले वीडियो बनाया था, वो वीडियो पहले आप लोग देखें। उसमें ये जो बच्चे रो रहे हैं और इनके वालिद कैंसर का बीमार है वो पड़ा था, वो वीडियो आप लोग देखें। गम बीमार शो मजदूरी हम कोला डेट में पूरी पर पकोली पकान के मजदूरी कोला ख सख्त मजदूरी ने कड़ी दो हिम्मत जान के पैदा का डॉक्टर दो टोल तासो पे जानने चाहिए दाज बच के दो ऐसा यो अल्लाह में बच के नूर को इंसानन चेहरे में अंदर मन में यकीन बांध दे। ये आप लोगों ने देखी, ये जो भाई बात कर रहे हैं और ये जो बच्चे रो रहे हैं, अब ये भाई इस दुनिया में नहीं है, ये फौत हो चुका है। और इसके सारे ये जो पूल जैसे बच्चे हैं, एक ये बच्चा है, एक ये बच्चा है, एक ये बच्ची हैं और एक ये, और ये इनके बेटे के बच्चे हैं। ये जो भाई फौत हो चुका है ये उनका वालिद हैं। अल्लाह उसको उस जान की बहुत सी ज़्यादा खुशियाँ दें और अल्लाह उसको मग़फ़िरत दे, उसको जन्नतुल फिरदौस में आला मुक़ाम अता फरमाएं। मैंने वीडियो बनाया कि इस भाई को कैंसर है और उसके लिए इलाज करवानी है। वीडियो जब मैंने वायरल की उसके लिए कुछ पैसे आए थे, वो भी मैंने इनको नक़द दिए थे। फिर मुझे अल्हम्दुलिल्लाह हमारा एक भाई है जो यूके से हैं, उन्होंने मुझे पैसे भेजे क्योंकि मैंने यहाँ पर बहुत से सारे घरे बनाए हैं। ये एक ही डिज़ाइन में मैं बनाता हूँ, उसमें इस साइड पे वॉशरूम, इस साइड पे किचन और यहाँ पर कमरा। मैंने यहाँ पर जितने भी घरे बनाए हैं मैंने एक ही डिज़ाइन पे बनाए हैं। अब ये घर भी इनको बतौर गिफ्ट हम देना चाहते हैं क्योंकि ये भी इन लोगों का घर है और बतौर यूके से जो हमारा भाई है उन्हों का कहना है कि आप इनके लिए भी ये घर बनाएं। तो इसके ऊपर लागत आई है 6 लाख रुपए। ज़मीन लेना, किचन बनाना, वाशरूम बनाना, इनकी 4 दीवारी बनाना, फिर पलिस्तर करना, फिर कमरा। ये कमरे की भी शॉट आप लोग देख रहे हैं, ये इनके लिए हमने कमरा भी बनाए हैं। तो वो बच्चे हमारे साथ मौजूद हैं। मैं इनको दोबारा रोलाना नहीं चाहता क्योंकि आज बहुत ज़्यादा खुशी का मौका है और मैं चाहता हूँ कि ये खुश हो जाएं। इनको अपनी बाप की याद नहीं दिलाना चाहता, लेकिन फिर भी मैं इन बच्चों से पूछना चाहता हूँ, और यूके से जो भाई है इनका वो बाप नहीं रहा अब इस दुनिया में। तो आपसे मज़ीद गुजारिश है क्योंकि ये काम काज का, ये जो बाबा जी हैं ये दिहाड़ी मजदूरी करते हैं। अब कल भी जब मैं इनके पास गया था तो ये दिहाड़ी करने के लिए गया था, मजदूरी करने के लिए गया था। तो अब ये सारे बच्चों का बोझ इन्हीं के कंधे पर पड़ गए हैं। अब ये यहाँ पर रहेंगे इंशाअल्लाह। अगर
مزید آپ لوگ ان کے ساتھ ڈونیٹ کرنا چاہتے ہیں یا ان کے لیے کوئی کاروبار ہم سٹارٹ کر لیں تاکہ گھر تو ان کو مل ہی گیا لیکن تاکہ باقی کی زندگی وہ اچھی طریقے سے گزر کریں. باقی پروگرام میں پشتو میں کرنا چاہتا ہوں. بابا جان السلام علیکم. وعلیکم السلام. سنگا خیر خیر ٹھیک ٹھاک خیر خیرت. بابا جی د زوی غم نه نه را تازه کومه خو که زوی دی وي او د کور ته مو راوستی وي نو ډېر خوند به یې کړی و. صحیح خبره ده. زوی دی اوس په دې دنیا کې نشته. نشته. بابا جان دا راته وایي چې د دې وړو ټول بوج ستا په سر باندې شو. زما په سر دی اوس هم ما په سر دی بل څوک نشته. ښه او بس د دې مارول الله پاک به کوي او بس زه کوم نور څوک نشته. دغه بس سپینه ګیره پرون ستا د مخې دیاړۍ نه رالم ستا ځای ته او دیاړۍ مې کوله. ټیک شو. او تاسو د دیر رهایشي یې؟ او دیر والا خاص د دیر. ښه دا دغه ورور څه نوم ستا راځي چې باچا زاده. باچا زاده دا ټول ماشاءالله د هغه بچي دي. دغه بچي دي. بچي څنګه یې؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې ښې؟ خیمت. ټیک ټاک جوړې؟ جوړ. بچي دا راته ووایه چې دې کور ته چې راشئ خوشحاله وئ؟ او جی. په هغه ورځ خو تاسو ډېر زیات جړلي وو که نه؟ او جی. پلا پسې مو ډېر جړلي وو. او جی. نن به جاړې نه ښه زه تاسو جړول نه غواړم ښه بچي ځکه چې دا پروګرام د خوشحالۍ دی تاسو ته کور میلو شو دې کې یو څو خبرې دي به زه نورې هم کومه تاسو به جاړې نه ښه بچي په دې کې ټیک شله بیټا دې خوا راشه. السلام علیکم. څنګه یې ګوډې؟ بچي څنګه یې ښې؟ بچي یې ښې؟ ما ته لږ وګوره ما سره خبرې وکړه. ستاسو نوم دی بیټا؟ ستاسو نوم دی ما ته نوم ووایه بټیا. سکول به وې؟ ها سبق به وې سکول به وې ښه ټیک شو بیټا؟ دې خوا راشه بیټا. څنګه یې ته؟ السلام علیکم. جوړ تکړه په مزه خوشحاله. څنګه یې ښې؟ یو دوه خبرې دې خوا ما سره وکړه. دې خوا کیمرې ته وګوره جاړې به نه ښه. څنګه یې ښې؟ ټیک ټاک. نوم دې څه دی؟ امتیاز. ها؟ امتیاز. امتیاز. تا ولې چپل بوټان نور جورابې وغیرہ دی نه وي؟ سکول به وې؟ ها؟ او دا د مشر ورور دی؟ بیټا السلام علیکم. څنګه یې ښې؟ تا خو هغه ورځ هم ډېر زیات جړلي وو زه دې هم ډېر زیات جړولی وم خو جاړې به نه سترګو کې خو دې اوښکې دي جاړې به نه بیټا ښه صحیح ده؟ دا پروګرام چې کوم دی که نه دا د جړا بني دی که خوشحالېږي به بیا هم زه ستا درد او د غم نه خبر یم بیټا ته مشر زوی وي پلار پسې به خامخا جاړه مه بیټا جاړه مه حوصله کوه حوصله حتی مشر ورور یې ته به انشاءالله د دې بچی تاسو ته وایم جاړه مو په خپله ماله جړا راځي انشاءالله همت پکې ښه صحیح ده بچی بالکل همت په نه خرابې ښه بیټا دپاره دعا بچی ټول لاس اوچت کوي دپاره دعا وکړئ بیټا ښه ځکه تاسو یتیمان یې ستاسو دعا قبلیږي الله دې دوی له جنت فردوس ورکړي دې بدل الله ورکړي دنیا او آخرت دواړو الله امين الله دې جنت نصیب کړي امين زماره بچو نو سود څوک ته خیر ته کوي الله هغه له خیر ورکړي امين الله دې راضي شي او موږ دې الله راضي شي امين او چې دا تاسو چې دونه محنت وکړو دونه تاسو مشقت وکړو الله دې تاسو لم جنت نصیب کړي امين او زموږ د بچو له زماره نو سول د الله پاک دا کور خږي امين او تاسو له دې الله جنت نصیب کړي امين صلی الله علیه و آله وسلم کتونکو تاسو هم ډېره زیاته مننه انشاءالله زما به پوره کوشش وي چې دې کاکا جان ته زه د میاشتې د خپل طرفه راشن هم اچوم نو د دغه UK سے جو ہمارا بھائی ہے میں اس کا بھی بہت شکر گزار ہوں میں اس پروگرام میں رونا بھی نہیں چاہتا تھا لیکن مجھے بھی رونا آیا کیونکہ اس بچے کو دیکھ کے مجھے بھی احساس ہوتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں یتیم بچے ہیں اور سارا
جو بوجھ ہیں وہ اس بابا جی کے کندھے پر ہیں۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ جس نے بھی وہ پروگرام شیئر کیا تھا، جس نے اس کو لائک کیا تھا، جس نے اس میں اچھے کمنٹس کیے تھے، میں ان سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں کی وساطت سے میں نے آج ایک غریب یتیم بچوں کے یہ گھر حوالے کیا۔ تب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے پروگرام کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔